خبر ہے نواب شاہ سے، جہاں المنہاج فاؤنڈیشن اسکول نواب شاہ کی جانب سے سالانہ تقسیم انعامات کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسکول کے پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات میں انعامات اور شیلڈ سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر اسکول کے طلباء و طالبات نے مختلف قسم کے ٹیبلوز پیش کیے۔ تقریب کے مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر طارق علی سولنگی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ بچے ہمارے ملک کا سرمایہ ہے، اور ہمارے ملک کے ہر بچے میں ایک انجینئر چھپا ہوا ہے۔ اس انجینئر کو باہر لانا اساتذہ کا مین کردار ہے، کہ وہ بچے میں چھپا ٹیلنٹ کس طرح باہر لاتے ہیں۔ اس موقع پر اسکول کے سی ای او محمد کلیم جٹ نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر طارق علی سولنگی کو سندھ کا روایتی تحفہ سندھی اجرک ٹوپی پیش کیا، اور پوزیشن اٹھانے والے طلباء و طالبات میں تحائف تقسیم کروائے۔ اس موقع پر آنے والے مہمانان کرام لالا ارشد خاصکلی، منیر احمد اوان، غلام سرور چاچر، محمد آصف راجپوت، منیر احمد اوان، کاشف بگن، صحافی عبدالخالق، صحافی شہباز اسدی و دیگر کو بھی سندھی کا روایتی تحفہ سندھی ٹوپی اجرک پیش کیا گیا۔